लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। चिश्तिया का एक गांव जिसमें वालिदैन और उनके दो बच्चे रहते थे। एक बेटी जिसका नाम किरण और एक बेटा जिसका नाम शौकत था। दोनों बहन भाई जवान और बेहद खूबसूरत थे और बहुत ज़्यादा अमीर भी थे। दोनों बहन भाई एक ही कॉलेज में पढ़ते थे। दोनों बहन भाई के खूबसूरती के चर्चे पूरे कॉलेज और जिस मोहल्ले में रहते थे वहाँ थे। सब लोग हमेशा किरण और शौकत की तारीफ करते थे। कॉलेज में ज़्यादातर लड़कों की ज़ुबान पर किरण और लड़कियों की ज़ुबान पर शौकत ही रहता था। एक तो हुस्न की खूबसूरती और दूसरा दोनों बहन भाइयों का अखलाक और तीसरा अमीरी की वजह से हर एक की ज़ुबान पर उनका नाम रहता था। यहाँ तक कॉलेज के प्रोफेसर भी हमेशा उन दोनों बहन भाइयों की तारीफ करते थे। अभी कॉलेज का पहला साल था और पहले साल ही दोनों बहन भाइयों ने पूरे कॉलेज में अच्छे नंबर लिए थे। हर रोज जब दोनों बहन भाई अपनी एसी कार में आते तो कॉलेज के सब स्टूडेंट खड़े होकर उनको देखते थे। शौकत के साथ हर लड़का दोस्ती करना चाहता था। इसी तरह किरण के साथ भी लड़कियां दोस्ती करना चाहती थीं। हर लड़की जुबान पर शौकत का नाम था और लड़के की जुबान पर किरण का नाम था। दोनों बहन भाई अखलाक में बहुत अच्छे थे, इसलिए हर एक के साथ बहुत अच्छे से बात करते थे। दोनों बहन भाई में अपनी खूबसूरती या अमीरी का ज़रा भी घमंड न था। जब भी किसी भाई के सामने उसका कोई दोस्त उसकी बहन की खूबसूरती की तारीफ करता तो उसे बहुत गुस्सा आता, और बहनों के सामने जब उसकी सहेलियां उसके भाई की तारीफ करती और बहनों को खुशी महसूस होती है। ऐसा ही कुछ शौकत और किरण के साथ भी था। शौकत को बहुत गुस्सा आता जब उसके दोस्त उसकी बहन की तारीफ करते। उसने घर में अपने वालिदैन से भी बात की, आप किरण को कॉलेज ना भेजा करें। फिर शौकत की अम्मी ने उसे समझाया, बेटा जहाँ शहद हो वहाँ मक्खियाँ तो आती हैं। अगर हम तुम्हारी बहन को दूसरे कॉलेज में डाल दें तो वहाँ पर भी ऐसा ही होगा। तो अब हम तुम्हारी बहन को घर में बिठा लें, उसकी पढ़ाई बंद करवा लें, उसका फ्यूचर तबाह कर दें। अगर तुम्हारे साथ उसी कॉलेज में पढ़ेगी तो लड़कों को ये तो पता लगेगा कि उसका भाई भी उसी कॉलेज में पढ़ता है। तो शौकत बोला, हाँ मामा आप ठीक कह रही हैं। एक साल और गुजर गया और एक बार फिर दोनों बहन भाई पूरे कॉलेज में पहली पोजीशन पर आए थे। किरण और शौकत के वालिदैन बहुत खुश थे, उनके बच्चे पूरे कॉलेज में फर्स्ट आए हैं। अब दोनों बहन भाई बीए करने लगे थे और अब दोनों समझदार भी हो गए थे। एक दिन शौकत अकेला बैठे कुछ सोच रहा था कि मेरे दोस्त या कॉलेज के सारे लड़के मेरी बहन को देखकर उसकी तारीफ करते रहते हैं, क्या मेरी बहन वाकई खूबसूरत है। फिर कई दिन शौकत ने अपनी बहन पर गौर किया तो उसकी बहन वाकई खूबसूरत लड़की थी। न जाने अब वो दूसरे लड़कों की तरह अपनी बहन को देखने लगा था। एक दिन दोनों बहन भाई किसी तकरीब में जाना था कि किरण ने अच्छे से कपड़े पहने और थोड़ा सा मेकअप कर लिया। जब शौकत ने अपनी बहन को देखा तो देखता ही रह गया और मुंह से बेसाख्ता बोल पड़ा, किरण तुम कितनी प्यारी लग रही हो, मैंने आज तक तुम जैसी खूबसूरत लड़की कहीं नहीं देखी। तो किरण बोली, शौकत भाई आप भी इस पैंट शर्ट में बहुत प्यारे लग रहे हैं। ये कहकर किरण जाकर कार में बैठ गई और शौकत उसे देखता रह गया। फिर किरण ने अपनी भाई को आवाज़ दी तो वो गाड़ी की फ्रंट सीट पर गाड़ी चलाने के लिए बैठ गया और किरण को बोला, किरण तुम क्यों पीछे बैठी हो, आओ आगे बैठो मेरे साथ। तो वो बोली, नहीं भाई मैं यहीं ठीक हूँ। तो वो बोला, नहीं तुम आज आगे आकर बैठो। तो वो आगे वाली सीट पर आकर बैठ गई। सारे रास्ते शौकत बार बार किरण को देखता रहा। अल्लाह जाने उसके दिल में क्या चल रहा था। जब दोनों बहन भाई तकरीब से होकर घर वापस आ रहे थे तो घर आते हुए शौकत ने अपनी बहन का हाथ पकड़ लिया और बोला, किरण मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, तुम मुझे बहुत पसंद हो। तो किरण बोली, भाई प्यार तो मैं भी आपसे बहुत करती हूँ और इसमें पसंद और नापसंद की कोई बात नहीं है। वैसे भी हर बहन भाई एक दूसरे से प्यार करते हैं। तो वो बोला, किरण तुम कुछ समझी नहीं, मैं तुमसे बहन वाला नहीं बल्कि आशिक वाला प्यार करता हूँ। मैं तुम्हारा बॉयफ्रेंड बनना चाहता हूँ। तुम दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की हो। मैंने तुमसे ज़्यादा खूबसूरत लड़की ढूंढने की बहुत कोशिश की लेकिन नहीं मिली। किरण ये बात मामा और पापा को बताना लगे
کہ میں نے تم سے ایسا کچھ کہا ہے اور یہ بات ہم دونوں میں ہی رہنی چاہیے۔ اس سے پہلے کہ کرن کچھ بولتی گھر آ گیا۔ اس کے بھائی نے گاڑی کھڑی کی اور کار کا دروازہ کھول کر گھر میں چلا گیا، اور کرن سوچنے لگی کہ میرے بھائی کو کیا ہو گیا ہے اور بھائی کیسی باتیں کر رہا ہے۔ اگلے دن دونوں بہن بھائی کالج چلے گئے تو پہلے کی طرح سب لڑکیاں پھر شوکت کو دیکھنے لگی اور اس کی تعریف کرنے لگی۔ پہلے کرن نے بھی یہ بات محسوس نہ کی تھی، بلکہ پہلے وہ لڑکیوں سے اپنے بھائی کی تعریف سن کر خوش ہوتی تھی۔ لڑکیاں میرے بھائی کی تعریف کر رہی ہیں، لیکن جب ایک ہفتہ گزرا تو کرن بھی اپنے اوپر فخر کرنے لگی کہ لڑکیاں خود چاہتی ہیں میرے بھائی کو، پر میرے بھائی نے مجھے چاہا ہے۔ وہ اپنے آپ کو خوش قسمت سمجھنے لگی تھی کہ میرا بھائی مجھے پسند کرتا ہے اور وہ صرف مجھ سے پیار کرتا ہے۔ جب کچھ دن اور گزرے تو شوکت ایک رات اپنی بہن کرن کے کمرے میں گیا اور بولا، کرن تم نے مجھے کوئی جواب نہیں دیا، کیا تم مجھے پسند کرتی ہو یا نہیں؟ تو کرن نے پہلے شرم سے اپنے منہ کو نیچے کر لیا اور اپنے بھائی کو ہاں کر دی، تو شوکت نے خوشی کے مارے اپنی بہن کو گلے لگا لیا۔ اسی طرح دن گزرتے گئے، جہاں ہفتے میں 2 بار ایک مرتبہ شوکت اپنی بہن کے کمرے میں جاتا تھا، اب وہ روز جانا شروع ہو گیا تھا۔ دونوں بہن بھائی میں استغفر اللہ غلط تعلقات بن گئے تھے۔ دونوں نے BA بھی کر لیا تھا اور کالج ختم کر کے سوچ رہے تھے کہ آگے کیا کیا جائے تاکہ ہم گھر سے باہر ایک دوسرے کے ساتھ ٹائم گزار سکیں۔ لیکن کرن کے پاپا نے کہا، میرے دوست کا ایک بیٹا لندن میں ہے، میں چاہتا ہوں کہ ہم کرن کی شادی اس کے ساتھ کروا دیں۔ دونوں بہن بھائی یہ خبر سن کر ڈر گئے، اور کرن تو کچھ زیادہ ہی ڈر گئی تھی کہ اگر میری شادی کسی اور کے ساتھ ہو گئی تو میں کیا کروں گی؟ میں تو اپنے عاشق بھائی شوکت سے ہی شادی کروں گی۔ اگلے دن کرن کے ماما اور پاپا کرن کے لیے لڑکے کو دیکھنے گئے کہ اچانک کرن کی طبیعت خراب ہو گئی۔ جب شوکت کرن کو لے کر ڈاکٹر کے پاس گیا تو پتہ لگا کہ کرن ماں بننے والی ہے، اور کرن کے بچے کا باپ کوئی اور نہیں بلکہ اس کا اپنا سگا بھائی شوکت تھا۔ جب اس کے بھائی نے یہ خبر سنی تو وہ بہت خوش ہوا اور انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم گھر سے بھاگ کر شادی کر لیں گے۔ والدین کے آنے سے پہلے کرن اور شوکت نے اپنا اپنا ضروری سامان لیا اور گھر چھوڑ کر بھاگ گئے۔ شوکت نے بینک میں سے 10 سے 12 لاکھ بھی نکلوا لیے تھے، جو کوئی بھی مولوی ان دونوں بہن بھائی کا نکاح نہیں پڑھوانا چاہتا تھا۔ ایک لالچی مولوی جس کو شوکت نے پیسوں کے لالچ دے کر اپنی بہن سے نکاح کروا لیا تھا۔ اور ادھر جب کرن اور شوکت کے والدین گھر آئے اور انہوں نے اپنے بچے کو غائب پایا، بیٹے کی فکر نہیں تھی۔ وہ سوچ رہے تھے کہ شاید وہ باہر گیا ہوگا اپنے دوستوں کے ساتھ گھومنے پھرنے۔ پھر انہوں نے اپنے بیٹے کو فون بھی کیا، شوکت تم کہاں ہو؟ تو اس نے یہی کہا، میں اپنے دوستوں کے ساتھ باہر گھومنے آیا ہوں، کیونکہ رات شوکت اکثر اپنے دوستوں کے ساتھ گھومنے باہر چلا جاتا تھا۔ تو انہوں نے پوچھا، کرن کدھر ہے؟ تو وہ بولا، جب میں گھر سے نکلا تھا وہ اپنے کمرے میں تھی۔ تو اس کا پاپا بولا، اچھا تم جلدی سے گھر آ جاؤ۔ تو وہ بولا، اچھا۔ کرن اور شوکت کے پاپا نے سارا گھر دیکھ لیا، لیکن کرن کا کچھ پتہ نہ لگا۔ تو کرن کے والدین نے اس کی گمشدگی کی رپورٹ تھانے میں لکھوا دی۔ پھر پولیس والوں نے ایک دن اور ایک رات کرن کے رشتہ داروں اور دوستوں کے گھر پر پتہ کیا، حالانکہ اس کے والدین کرن کے دوست اور اس کے رشتہ داروں کے گھر پہلے ہی پتہ کر چکے تھے، لیکن کرن پھر بھی کہیں نہ ملی۔ پھر دوسرے دن پولیس نے کرن کے والدین سے کرن کی تصویر لی اور جگہ جگہ پر لگوا دی، اور ساتھ لکھا، جو اس لڑکی کو دیکھے گا ہمیں بتائے گا، وہ اس کا انعام کا حقدار ہوگا۔ کرن کو پولیس ہر جگہ ڈھونڈ چکی تھی، اسی وجہ سے اب ہر جگہ پہ کرن کی تصویر لگوائی گئی تھی۔ کرن اور شوکت ایک ناجائز رشتہ کام کر کے ملک چھوڑنے کی تیاری میں تھے کہ اچانک ایئرپورٹ پر پولیس اپنی یونیفارم کے بغیر گھوم رہی تھی۔ اس نے جب کرن کو دیکھا تو انہوں نے کرن کو پکڑ لیا اور ساتھ شوکت کو بھی پکڑ لیا۔ جب پولیس کرن اور شوکت کو لے کر تھانے میں گئی تو انہوں نے شوکت کو خوب مارا۔ پولیس سوچ رہی تھی کہ شوکت کرن کو گمراہ کر کے لے جا رہا تھا، لیکن جب کرن نے شوکت کو مار پڑتے ہوئے دیکھا تو وہ برداشت نہ کر سکی۔ تو اس نے اپنے والدین اور پولیس کے سامنے یہ بیان دیا کہ یہ میرا بھائی نہیں بلکہ میرا شوہر ہے، اور ہم دونوں نے نکاح کر لیا ہے، اور میں اس کے بچے کی ماں بھی بننے والی ہوں۔ پولیس نے جب بہن بھائی کو میاں بیوی کے رشتے میں دیکھا تو پولیس نے قانون کے طور پر دونوں بہن بھائیوں پر سخت کارروائی کی اور دونوں کو سخت سخت سزا دی گئی۔ بھائی بہن جیسے پاک رشتے کو کرن اور شوکت نے ایک ناجائز رشتے کا نام دے دیا تھا، جو اس دنیا میں کبھی نہیں ہو سکتا۔
بعد میں خود کرن اور شوکت کے والدین اپنے بچے کی ایسی حرکت پر بہت شرمندہ تھے. وہ تو چاہتے تھے کہ زمین پھٹے اور ہم اسی زمین میں دفن ہو جائے. ہم نے ایسی گندی اولاد کو جنم دیا. پھر انہوں نے خود پولیس سے التماس کی کہ ان دونوں کو سخت سے سخت سزا دی جائے, پھانسی ہی دے دیں تاکہ دنیا میں پھر کوئی بہن یا بھائی ایسا کام نہ کر سکے.